لله الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا لله الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا اور آج مان سے کیونکہ پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم ارے نجدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا نجدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا جان و دل ہوش و خیرت سبھی تو مدینے پہنچے مدینے پہنچے ارے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا نعمتیں بانٹتا جس وہ ذیشان گیا ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم دان گیا